अस्सलाम जी। लर्न टू इन्वेस्ट इन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की वर्कशॉप ऑफ 15th जनवरी 2023 सक्सेसफुली कंप्लीटेड। और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से हमारे दोस्तों ने मार्केट के बारे में सीखा, जाना और अपना जो कहते हैं वर्कशॉप को मुकम्मल किया। हमारी अपकमिंग वर्कशॉप इंशाल्लाह ताला 5th of February 2023 संडे 8 PM to 10 PM को होगी। ये वर्कशॉप हमारी ऑनलाइन होती है जूम के ऊपर, और पूरी दुनिया से और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से लोग इसे अटेंड करते हैं और स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी करना सीखते हैं। ये हमारी एक सिग्नेचर वर्कशॉप है, बड़े अरसे से ये चल रही है और इंशाल्लाह ताला कोशिश है कि इसको हम चलाते जाएं। 2500 रुपये इसकी फीस होती है। इसकी तमाम तर इंफॉर्मेशन अगर आपको चाहिए हो तो 0300-9466-240 और 0336-4242-346 पे आप व्हाट्सएप वॉइस और टेक्स्ट मैसेज कीजिए और इस वर्कशॉप में आइए। तो मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है जी, आज की वर्कशॉप जो है उसमें एक कमेंट एक साहब ने रिकॉर्ड कराया, उसका वीडियो टेस्टिमोनियल भी मैं अपलोड कर दूंगा अभी यूट्यूब में थोड़ी देर में, या करवा दूंगा। उसमें एक बड़ा दिलचस्प वाकया पेश आया। तो मेरी जो वर्कशॉप होती है, मेरे साहबजादे हैं मोहम्मद जवाद साहब, वो मेरा पोर्टफोलियो भी देखते हैं, मेरे सारे मामलात देखते हैं। तो उन्होंने इसके अंदर वर्कशॉप में उन्होंने कमेंट पास किया। जो पार्टिसिपेंट थे, तकरीबन वर्कशॉप हम एंड कर रहे थे, आखिरी 3-4 क्वेश्चंस थे Q&A के, जो हम एंड करते हैं वो कोशिश होती है कि सबसे सवाल लें। तो उसमें उन्होंने मुझे कहा कि जी सेशंस आप करते हैं और वर्कशॉप भी आप करते हैं, तो क्या मोहम्मद साहब नहीं करते? मैंने कहा जी आप उनसे पूछ लीजिए, उनका नंबर है आपके पास, आप व्हाट्सएप कर लें। मैंने कहा लेकिन आप क्यों पूछ रहे हैं? उन्होंने कहा जी ऑनेस्टली स्पीकिंग के हमें उनका मोहम्मद जवाद साहब का वे ऑफ टीचिंग जो है वो बेहतर लगा आपसे। तो मैंने कहा भाई ये तो मेरे लिए बहुत बड़ी कामयाबी और खुशी की बात है, और मैं इसे रिकॉर्ड भी करूंगा और यूट्यूब के ऊपर भी डालूंगा। तो आजकल कासिम भाई अक्सर पॉलिटिशियनों से मिलते हैं, मेरा उनसे बहुत प्यार है, व्हाट्सएप पे फोन पे आपस में गपशप भी लगती रहती है, लेकिन वो जनरली अपनी मामलात से रिलेटेड होती है, जनरल उनकी एक्टिविटी से रिलेटेड ना हो, वो मुझे अपडेट करते हैं ना मैं करता हूँ, सोशल मीडिया से पता चलता है। तो आजकल एक सवाल लोगों से पूछ रहे हैं कि जी लीडर की डेफिनेशन क्या होती है? लीडर वो आदमी होता है जो लीडर प्रोड्यूसेस मोर लीडर्स। एक सबसे बड़ी डेफिनेशन होती है कि लीडरशिप की क्वालिटी ये होती है, जो उसके साथ काम करने वाले लोग होते हैं उनमें वो लीडरशिप की क्वालिटी आ जाती है और वो उससे बेहतर हो जाते हैं जहां तक वो लेकर आया किसी भी चीज को, तो उसका जो आगे जो भी वो अपना सक्सेसर समझता है, उसका बेटा हो, उसका शागिर्द हो, तो वो उस मामले को उससे आगे लेकर जाए। तो ये लीडर की डेफिनेशन होती है। मैं अपने आप को बहुत प्राउड फादर समझता हूँ, आई एम वेरी हैप्पी। अल्लाह ताला सबसे पहले तो मेरे बेटे को अपने हिफ्ज़ मान में रखे, राह रास्त पर रखे, सिरातुल मुस्तकीम पे रखे, हलाल कमाने की तौफीक दे और बुराइयों से और गलत कामों से रोके। मैंने उसको हमेशा एक ही बात सिखाई है और आप लोगों को भी सिखाऊंगा कि इज्जत और दौलत में से हमेशा इज्जत को चुनना। तुम जिस दादे के पोते हो, जिस बाप के बेटे हो, इस बात को हमेशा याद रखना और कभी पैसे के लिए अपना करेक्टर डैमेज ना करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह ही इज अ मैन ऑफ वेरी स्ट्रॉन्ग करेक्टर, ही इज अ वेरी नाइस बॉय। और माँ बाप की जो नजर होती है वो मैं समझता हूँ कि पेरेंट्स आर ब्लाइंड। वो कहते हैं जिसका एक बेटा वो अंधा होता है, उसके 2 बेटे उसकी एक आंख होती है। तो मेरी तारीफ मेरे ख्याल में दुरुस्त नहीं है, अगर मैं जज करूँ तो वो दुरुस्त नहीं है। आज मेरे लिए इस वर्कशॉप में बहुत खुशी का एक मौका है, बहुत मेरा दिल खुश हुआ है और मैं मुतमईन हुआ दैट आई एम डूइंग माई जॉब फाइन, कि लोग जो हैं वो अब ये बात कहने लग पड़े हैं। अभी किसी जगह पे मोहम्मद साहब का एक इंटरव्यू कुछ दिनों में अपलोड हो जाएगा। तो व्यूअर जो है उससे इंटरव्यू के बाद मैंने पूछा, मैं भी वहां किसी काम से गया हुआ था उसी जगह पे, तो मैंने कहा हाँ भाई कोई दम भी लगा आपको अपने साहब में जिनका आपने इंटरव्यू किया है, या कि बस ये मेरे बेटे ही हैं? मुझे वो जुमला सुनकर भी बहुत खुशी हुई, मेरा दिल बहुत बढ़ा कि उन्होंने कहा कि सर इसने आपसे बहुत कुछ सीखा है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये इस लेवल के जवाब देगा या इस लेवल की बातचीत करेगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह मोहम्मद साहब ने आपसे बहुत कुछ सीखा है।
تو یہ خوش نصیبی ہوتی ہے جی کسی بھی باپ کی. اور باقی بات رہی مینٹورز کی، تو جس بچے کو قاسم علی شاہ صاحب جیسے بھائی ہمارے مینٹور کرتے ہیں، ان سے ملاقات کا موقع اسے ملتا ہے. ڈاکٹر فضل محمود ہیں، ڈاکٹر فاز، ان سے میں اس کی آف اینڈ آن مینٹورشپ کرواتا ہوں. رضوان رشید بھائی ہیں، انٹرنیشنل سپیکر ہیں. بہت سے میرے دوست ہیں، میں کس کس کا نام لوں، علی عباس ہے، ان کی صحبت میں یہ بیٹھتا ہے، ان سے گفتگو کرتا ہے، ان سے سوال پوچھتا ہے، ان سے سیکھتا ہے. اور میرے والد صاحب جو میرے مرشد تھے، میرے استاد تھے، ان سے ان کی گود میں اس نے اپنا یعنی جو بچپن ہے وہ سارا گزارا ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ان سب لوگوں کی جو شاگردی ہے اس کا حق ادا کرے گا، اپنی زندگی میں ایک بہت ہی کامیاب انسان بن کے جائے گا. آپ سب دوستوں سے امید ہے کہ جیسے آپ لوگ مجھے ہمیشہ دعائیں دیتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. خدا تعالیٰ مجھ سے ہر کام خیر کا کروائے. اس زندگی نے ختم ہو جانا ہے، یہ زندگی فانی ہے، اس نے سینکڑوں سال بیٹھے نہیں رہنا ہم نے اس دنیا پہ. ہم صرف دنیا میں اپنے جو اولاد چھوڑ کے جاتے ہیں وہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے. اس کی اگر ہم اچھی تربیت کر دیں، میرا خیال ہے کہ اس سے فرق پڑتا ہے. جتنے لوگوں کو ہم ٹرین کر دیں، ان سے خیر کی بات بانٹ لیں، وہ میرے نزدیک ایک اچھا ہوتا ہے. میں اس چیز کو ایک مشن لے کے اپنے مرشد کی یاد میں بیٹھا ہوا ہوں اور اس کو لے کے چل رہا ہوں سنس 2014. اور 2023 جو ہے وہ آ چکا ہے، تو نواں 9th ایئر شروع ہو گیا ہے. اور اگر اللہ نے صرف زندگی رکھی تو ایک ڈیکیڈ اگلے سال 10 سال مرشد کے بعد مکمل ہو جائیں گے. مرشد سے مراد میرے والد صاحب ہیں. تو ان سے جو کچھ میں نے سیکھا، الحمدللہ میں نے کوشش کی ہے کہ میں اپنی اولاد تک پہنچاؤں. اس میں کچھ خود بھی اضافہ کیا، میری اپنی بھی اب 34 سال کی، میں 32 سال نارملی آپ کہتے ہیں، تو میں نے 2 سالوں بعد ریلائزیشن کیا کہ 2023 آ گئی ہے. تو 34 سال میرے پریکٹیکل بزنس کے ہو گئے ہیں، اور الحمدللہ اس میں نے بہت سی چیزیں سیکھی، بہت کچھ کیا. اور میری کوشش ہے کہ وہ سب کچھ میں قبر میں لے کر نہ اتروں، میں وہ سب کچھ بانٹ کے جاؤں. خالی ہاتھ ہو کہ ڈائی ایمٹی ایک کتاب بھی ہے جسے میں نے بڑی انسپریشن ان چیزوں کے لیے لی ہے کہ وہ میں اپنی اولاد کو اور پاکستان کے بچوں میں بانٹ کے جاؤں. یہ CSR کا ہم نے جو کیا ہے، یہ بھی اسی لیے ہم نے چیز کی ہے کہ لوگوں سے ہم میٹ اپ کریں، لوگوں سے ملیں، اور لوگوں تک اچھی پازیٹیو بات جو ہے وہ پہنچائیں. اور مزید بھی جو چیزیں ہیں وہ میں اسی لیے کر رہا ہوں. فاؤنڈیشن پہ بہت سارے کام، کچھ ہم پیچھے پس پردہ کرتے ہیں، کچھ فرنٹ پہ آگے کرتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہوگا. یعنی پس پردہ سے مراد یہ ہوتی ہے کہ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کے اندر انسان سے مشورہ دے رہا ہوتا ہے، اس میں شامل اس پروگرام میں نہیں ہوتا، ڈسکشن میں ہوتا ہے. تو قاسم علی شاہ بھائی سے میں تو ہمیشہ مستفید ہوا ہوں. مجھے وہ اتنی عزت، اتنا پیار دیتے ہیں، میں اس کے لیے ان کا بڑا شکر گزار ہوں. میں ان کی فاؤنڈیشن کا بہت زیادہ اپریشیٹ کرتا ہوں. صرف میرا ان کے ساتھ ایک تھوڑا سا، یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ میرا ان سے کوئی ڈفرینس آف اوپینین نہیں ہے. میری تھوڑی سی جو تھنکنگ پیٹرن ان سے یعنی ان کی سائڈ بائی سائڈ جاتا ہے، اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اکانومی پہ زور دینے کی زیادہ ضرورت ہے. وہ جنرل ٹریننگ، اخلاقیات، دوسرے جو CSS کے اسٹوڈنٹس یا اکیڈیمیا وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، مجھ سے بہتر کام کر رہے ہیں، کہتے ہیں مجھے اپنا بڑا بھائی ہے. یہ وہ مجھے عزت دیتے ہیں. جو عزت دار ہوتا ہے وہی دوسروں کو عزت دیتا ہے. وہ بڑے ہی نفیس انسان ہے. میں جب ان کے بارے میں نیگیٹو باتیں لوگوں سے سنتا ہوں، آج کل پالیٹکس کی وجہ سے بہت سی باتیں لوگوں نے مجھ سے بھی کرنی شروع کر دی ہیں. آئی ڈونٹ نو کہ مجھے وہ کیوں ایسی باتیں بھیجتے ہیں جو کہ مجھے بھی تکلیف دیتی ہیں. میں یار دل کی گہرائیوں سے ان کی بڑی عزت کرتا ہوں. ایک انسان آپ کو اپنا بڑا بھائی کہہ دے، ایک انسان اپنے گھر کے دروازے آپ کے لیے کھول دے، ایک انسان اپنی فاؤنڈیشن کے دروازے آپ کے لیے کھول دے، ایک انسان کہے کہ جی آپ کا گھر ہے، ایک انسان جب میسج کرے آپ کو تو کہے آپ میرے بڑے بھائی ہیں. جب بھی ان کے پاس جاتے ہیں وہ کچھ نہ کچھ ہمارے لیے پازیٹیو افیکٹ کرتی ہیں. میں کس طرح ان کے بارے میں کوئی نیگیٹو بات کسی کو کہوں، میں کس طرح ان باتوں پہ خوش ہوں اگر آپ لوگ ان کی میمز بناتے ہیں یا کوئی نیگیٹو بات بنا کر اور پھر مجھے بھیج دیتے ہیں کہ میں اچھا، میں ان کے ساتھ ایک میرا تعلق ہے، تو مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے. مجھے ایسے لگتا ہے جیسے واقعی کسی نے میرے بھائی کی کوئی ایسی چیز بنا کر مجھے بھیجی ہے یا ایسا کوئی عبارت کی ہے. دیکھیں، میں بہت سی چیزوں سے انسان اپنی فیملی، ایون میرے والد جو تھے میرے مرشد تھے، لیکن میں ان کی کئی باتوں سے اگری نہیں کرتا تھا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں نے انہیں کوئی غلط کام کرتے دیکھا ہے یا میں کوئی ان کو فنڈامنٹلی فلا تھا.
دلوں کے حال خدا جانتا ہے. قاسم علی شاہ صاحب جو ہیں میرا ان سے تعلق کوئی تقریباً اب 5 سال 6 سال پرانا ہے, 1 on 1 بیسک پہ قائم ہوا. ہم نے بڑی پرسنل باتیں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کی. میں کئی بار اپنے والد کو یاد کر کے ان کے دفتر میں رویا, جس پہ انہوں نے مجھے تسلی بھی دی. خاص طور پہ شروع میں جب میرے والد صاحب کی ڈیتھ تھی تو میں بڑا اپسیٹ رہتا تھا. اس پہ مجھے وہ بہت سی باتیں اچھی بتاتے رہے, مجھے حوصلہ انہوں نے دیا. انہوں نے کئی بار اپنی چھوٹی موٹی پرسنل باتیں ایک بھائی ہونے کی حیثیت سے مجھ سے کی, جو کہ میرے سینے میں راز ہیں. لیکن بھائی میں نے اس بندے کو کبھی ملک کے خلاف بات کرتے نہیں سنا. میں نے ان کو کسی نیگیٹو چیز میں نہیں سنا. جتنا دیکھیں, باقی تو میں باپ کی اور بیٹے کی گواہی نہیں دے سکتا, اللہ جانتا ہے دلوں کے حال, اللہ جانتا ہے. نہ مجھے کوئی غرض ہے ان سے کہ میں اس طرح کی باتیں یہ ویڈیو میں کر رہا ہوں. یہ چونکہ آج میری ورکشاپ تھی, ورکشاپ سے پہلے میرے کچھ دوستوں کے گروپ میں انہوں نے کچھ ایسی ناپسندیدہ چیزیں بھیجی جو مجھے اچھی نہیں لگیں, اور میں نے انہیں منع بھی کیا کہ یار جس بندے کو آپ جانتے نہیں ہیں اس کے بارے میں رائے نہ کریں. سوشل میڈیا ہر ایک کی پگڑی اچھالنے کے لیے ایک اچھی جگہ مل گئی ہے ہمیں, کہ بغیر جانے بوجھے ہم بندے کے اوپر جو ہے وہ مذاق کس رہے ہیں اور پھپکیاں کس رہے ہیں. سر ایک بڑا ہی وہ محنتی انسان ہے. پہلی بات تو میں یہ کہوں گا کہ میں ان کی اتنی محنت میں تو نہیں کر سکتا. میرا خیال ہے وہ کوئی 7 بجے صبح اٹھ کے وہ شروع ہوتے ہیں. میں نے تو جب بھی دیکھا انہیں بوٹ کسے ہوئے صبح 9 بجے سے. کئی بار وہ اسلام آباد تک جا رہے ہوتے ہیں, جو رابطہ ہوتا ہے اس میں پتا ہوتا ہے کہ 7 سٹاپ مارتے ہوئے انہوں نے فری لیکچر دیتے ہوئے اسلام آباد پہنچنا ہے. پھر وہاں پہ بھی انہوں نے کوئی لیکچر دینا ہے, اور پھر انہوں نے واپس بھی اسی طرح سٹاپ لگاتے ہوئے آنا ہے. تو بہت اس بندے کی سروسز ہیں ملک کے لیے. ہم نے اکٹھے بیٹھ کے بی این انٹرپرینور پہ ڈسکشن کی. میں نے اکٹھے بیٹھ کے ان کے ساتھ بہت ساری پالیسیز پہ ڈسکشن کی. کچھ وہ میری چیزوں سے اگری کرتی ہیں, کچھ وہ میں ان کی چیزوں سے اگری ڈس ایگری کرتا ہوں. لیکن ہمارے درمیان ہمیشہ اعتماد کا رشتہ رہا ہے, محبت کا رشتہ رہا ہے, خلوص کا رہا ہے. اور ایک چیز کامن جو ابھی تک میں کہوں گا کہ وہ بھی وطن عزیز سے محبت کرتے ہیں, میں بھی وطن عزیز سے محبت کرتا ہوں. وہ بھی ٹیچر ہیں, میں بھی ٹیچر ہوں. ایج میں شاید میں ان سے بڑا ہوں یا ان سے سینئر ہوں, لیکن کام میں وہ مجھ سے بڑے ہیں, وہ میرے سینئر ہیں. انہوں نے پہلے شروع کیا تھا, میں نے بہت سال بعد میں آگے پبلک اسپیکنگ میں ایک حادثے کے بعد شروع کی. ضرورت مجھے نہیں ہے. اکثر لوگ اس سے بھی اگری نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں ضرورت نہیں ہے تو کیوں کرتے ہو. تو ہر کام بندہ پیسوں کے لیے نہیں کرتا, ہر کچھ کام آدمی اپنے دل کے سکون کے لیے کرتا ہے. تو یہ میں اپنے دل کے سکون کے لیے کر رہا ہوں. اپنے والد کی, جسے آپ سمجھتے ہیں, ان کو ایک ٹریبیوٹ پیش کر, کیونکہ جو کچھ انہوں نے بھلائی کی میں اس کا وٹنس رہا. میں اسے اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں, میں اسے قرض سمجھتا ہوں اپنے اوپر کہ مجھے اس کو اتارنا ہے, آنے والی جنریشنز کے سپورٹ کرنا ہے. تو فرق صرف اتنا آیا کہ صرف اپنے بیٹے کو, اپنی بیٹیوں کو ہی کیوں, پاکستان کے بچے بھی تو میرے بچے ہیں, انہیں کیوں نہیں. تو اسی طرح میں یہ کہوں گا کہ قاسم بھائی کا جتنا میں جانتا ہوں, دیکھیں نہ مجھے کوئی مفاد ہے, نہ مجھے کچھ ضرورت ہے, اور نہ میں نے کبھی کسی پہ چاپلوسی کسی کی ہے, یا کسی کے ساتھ میں نے کوئی اس طرح کے کوئی قصیدے پڑھے ہیں. یقین مانیں کہ وہ قابل احترام آدمی ہے. عزت وہ بندہ اتنی کرتا ہے کہ میں نے لوگوں کو کئی بار کہا ہے کہ میں نے عزت کرنی قاسم علی شاہ سے سیکھی ہے, کہ دوسرے کی رسپیکٹ کیسے کرنی ہے. یار کوئی گفٹ ہو, کوئی وہ پھول ہو. مجھے ابھی تک واقعہ یاد ہے, میں خدا حافظ کر کے ان کے کمرے سے جا رہا تھا, تو انہوں نے میرے لیے پھول منگوائے. ان کے 2-3 ملازم ساتھ تھے, انہوں نے ان کو نہیں پکڑنے دیا, خود اٹھائی. میں نے کہا قاسم بھائی رہنے دیں, میں پکڑ لیتا ہوں یار, اتنا ریکارڈ کافی ہے, آپ نے مجھے بول دیا. خود میری گاڑی تک آگے فرنٹ سیٹ پہ رکھ کے آئے. اور کوئی ان کو مجھ سے غرض نہیں ہے, کوئی ان کو مجھ سے کام نہیں ہے. عزت صرف دوسروں کو دینی وہ بندہ سیکھتا ہے. تو مطلب صرف میں آپ لوگوں کو کہوں گا کہ ہاتھ ہلکا کر لیں, مطلب اس طرح کی میمز نہ بنائیں, اس طرح کی چیزیں نہ کریں, اتنی جلدی کسی کو جج نہ کریں. اگر ان کی پولیٹیکل مووز کے اوپر بھی آپ کو لگتا ہے کوئی ڈاؤٹس ہیں یا کوئی چیزیں, تھوڑا سا وقت دے لیں. ایک انسان نے زندگی پوری ابھی تک کی ہمیں ہمارے ملک میں دی ہے, ادارے بنائے ہیں, لوگوں کو پڑھایا ہے, کچھ نہ کچھ تھوڑا سا ویٹ کر لیں, تھوڑا جج کریں. I hope so something positive will come out of it. تو یہ میں نے مطلب جو میری عادت ہوتی ہے, میرا یہ چینل نہ اسی پالیٹکس پہ ہے, نہ میرا یہ چینل ہے کہ جی 2 منٹ کی ویڈیو بناؤ زیادہ چلے گی, 40 منٹ کی کوئی نہیں سنتا. بھائی نہیں سنتا نہ سنیں, میری بلا سے. میرے جو دل میں بات آتی ہے وہ میں کہہ دیتا ہوں. تو میرے دل میں یہ بات تھی, آج یہ تھوڑی دیر پہلے ورکشاپ سے پہلے یہ بات ہوئی,
تو میں نے اس لیے محسوس کیا کہ میں اپنی آڈینس اپنے لوگوں کے ساتھ اس کو میں شیئر کروں. تو جو میں کہہ رہا تھا کہ تھوڑا سا ہمارا جو ڈفرنس آف اوپینین ہوتا ہے وہ یہ ہو جاتا ہے کہ میں انہیں یہ کہتا ہوں کہ 5 رکن اسلام دے 6واں فریدا ٹک. 5 رکن اسلام دے 6واں فریدا ٹک جے نہ لبے 6واں تے 5 جاندے مک. میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان اور پاکستانیوں کو، یوتھ کو، ہر ایج گروپ کو امپلائمنٹ اپرچونٹی کی، بزنس کی، انڈسٹری کی، ان چیزوں کی زیادہ ضرورت ہے. اس پہ میں نے قاسم بھائی کو مشورہ یہ دیا تھا، پچھلے دنوں سبمٹ کیا تھا مشورہ انہیں. وہ اس پہ عمل کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں، بہت ویز ان کی عزت میں ایک رتی برابر کا فرق میرے دل میں نہیں آئے گا. میں نے انہیں کہا تھا کہ آپ کوشش کریں کارپوریٹ سیکٹر میں آنے کی. آپ کوشش کریں، آپ کے بہت زیادہ تعلقات ہیں بزنس کمیونٹی میں کہ لسٹنگز بڑھے پی ایس ایکس پہ، آپ کی اوورسیز فالوئنگ بہت زیادہ ہے، تو آپ کوشش کریں کہ وہ لوگ پاکستان میں انویسٹ کریں. جیسے شفا ہاسپٹل ہے، جیسے ڈاکٹرز ہاسپٹل ہے، یہ باہر سے پیسہ آیا ہوا ہے اور یہ ادارے پاکستان میں کام کر رہے ہیں. اور اس طرح بہت سے ادارے کام کر سکتے ہیں جو کہ ہماری اکانومی کو بھی بہتر کریں گے، ہمارے ملک کو بھی بہتر کریں گے. تو میرا انہیں مشورہ یہ تھا، یہ جو پالیٹکس والا انہوں نے کام کیا یہ میرا مشورہ ہے. کہ میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ میں کوئی اس میں ناراض، مجھے دیکھیں وہ اپنے حالات کو بہتر سمجھتے ہیں، وہ مجھے بہت سے مشورے دیتے ہیں، کچھ مجھے ٹھیک لگتے ہیں، کچھ میں نہیں بھی مانتا. ظاہر ہے بندے کو اپنے حالات کا بہتر پتا ہوتا ہے. تو میرا انہیں مشورہ تھا کہ وہ فائنانس کی کمپین چلائیں، اکانومی میں کمپین چلائیں. وہ گورنمنٹ کے سامنے ایسے سوال کھڑے کر دیں کہ گورنمنٹ کو اکنومیکلی پریشر سوشلی اتنا بلڈ کر دیں اپنے شاگردوں کے ذریعے کہ صحیح ڈیسیژنز لینے پڑیں، کیونکہ لوگ اپنا حق مانگ سکیں، لوگ یہ مانگ سکیں، یہ جان سکیں کہ لوگوں کو کیا چاہیے. میرے نزدیک لوگوں کو روزگار چاہیے، لوگوں کو امپلائمنٹ اپرچونٹیز چاہیے، لوگوں کو نوکریاں چاہیے، لوگوں کو انٹرپرینیورشپ چاہیے. انڈیا کے حالات ہمارے جیسے تھے. پھر انہوں نے مجھ سے یہ کہا، ایک آپس میں ڈسکشن ہو رہی تھی، وہ سوال پوچھ رہے تھے ٹی وی پہ کہ جی لیڈر کیسا ہوتا ہے اور حکمران کیسا ہوتا ہے اور کیسا ہمارے لیڈرز کو ہونا چاہیے. تو بھائی میں مطلب کوئی خدا نہ خواستہ میں انڈیا کا ایجنٹ نہیں ہوں. 2 بار نریندر مودی صاحب کو بیسٹ پرائم منسٹر جو ہے انٹرنیشنلی وہ انہیں ڈکلیئر کیا گیا ہے. تو اس لیے ڈکلیئر کیا گیا ہے کہ بھائی اکانومی، پیسہ، نوکری، ایکسپورٹس، ریزروز، کوئی تقریباً 600-650 بلین ڈالر کے ریزروز ہیں ان کے، اور وہ مذاق اڑاتے ہیں اور وہ ایسی باتیں بولتے ہیں جو میں بول نہیں سکتا. کہ وہ میں تو بہت سافٹ کر کے کہوں گا کہ میں نے پاکستان کو مجبور کر دیا ہے کہ دوسرے ملکوں سے ایڈ لے. وہ تو بڑے ہارڈ ورڈز میں یہ بات کہتے ہیں. تو میں لیڈر اس کو مانوں گا، اس کو نہیں مانوں گا جو توپیں چلائے گا. جو ہر ایک کا اپنا کرائٹیریا ہے. جو بندوقیں چلائے گا، اپنے دفاع کے لیے بندوقیں ہمیں جان دے دینی چاہیے، بارڈر کا 1 انچ نہیں دینا چاہیے. مگر میں لیڈر اس آدمی کو مانوں گا کہ جو اکانومی میں ان کا مقابلہ کرے گا، جو ان سے زیادہ تیزی سے کارپوریٹ سیکٹر آپ کا بڑھے. اب اڈانی صاحب جو ہیں، گوتم اڈانی، اس کو آپ گوگل کیجئے نام. اس آدمی نے پچھلے سال میں ویلتھ اتنی ایڈ کی ہے جتنی پاکستان سٹاک ایکسچینج کی ٹوٹل مارکیٹ کیپٹلائزیشن ہے. اور اڈانی مودی کے بارے میں کیا کہتا ہے وہ آپ اڈانی کے انٹرویو میں سن لیں. یعنی ان کے جتنے ٹاپ انڈسٹریلسٹ ہیں وہ کہتے ہیں کہ انڈیا شائننگ انڈیا کا. اس نے، میں ان دنوں ملک سے باہر گیا ہوا تھا جب یہ الیکشن ہونے والے تھے، اب یہ جو مودی صاحب جب الیکٹ بھی ہوئے ہیں اس سے پہلے، تو وہاں مجھے کچھ انڈینز ملے. میں جس سے بات کروں وہ کہ جی مودی. اچھا، ہم بینگ جو انہوں نے گجرات میں جو کچھ کیا ہوا ہے، ہمارا دل تو اس سے مطلب اتنا مطمئن نہیں ہوتا، ہمیں تو یہ بات اچھی نہیں لگتی. تو مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ یار لوگ اتنے گن ان کے کیوں گاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ انہوں نے کر کے بتایا ہے. ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈز. وعدے کرنا، دھوکے دینا، جھوٹ بولنا، اس سے قومیں نہیں بنتی. کام کر کے دکھانے سے قومیں بنتی ہیں. جب آپ ایکشنز کر کے دکھاتے ہیں اور ان کے ریزلٹس آتے ہیں تو ہر بندہ مانتا ہے. باقی آپ ہوائی کے لیے تعمیر کرتے رہیں کہ جی ہم یہ کر دیں گے تو ہم ایشین ٹائیگر بن جائیں گے، تو لاہور پیرس بن جائے گا، تو ہم یہ ہو جائے گا، تو وہ ہو جائے گا. تو بھائی کیسے؟ آپ کے میں نے اکانومی پہ ایک ویڈیو بنائی ہے، اس کو ضرور دیکھیں. اس میں ٹو دا بیسٹ آف مائی ایبلٹیز میں نے ساری چیزیں شیئر کی ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو اب میں کس طرح میں تعریف نہ کروں مودی صاحب کی. اور میں نے ان کے منہوں سے بھی تعریف ہوتے دیکھی، ان کے پنڈتوں کے منہوں سے دیکھی کہ حضرت عمر کی جو مینجمنٹ تھی اس کا جو وہ دنیا مانتی. حضرت ابو بکر کی مینجمنٹ کی دنیا مانتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو ہم بات ہی چھوڑ دیں نا، وہ تو میں
क्लास अबव कंपेयर हैं, वो तो उनका तो आम इंसानों से मुकाबला और इन पॉलिटिशियनों से मुकाबला करना, तो वो तो मतलब जो यहूदों ने साथ लिखी हुई किताबों में वो नंबर 1 पर्सनैलिटी दुनिया में है कि जिन्होंने इम्पैक्ट सबसे ज्यादा लाया। हमारे लिए क्राइस्ट भी बड़े इज्जत में है, हमारे लिए हजरत मूसा भी हमारे लिए बड़ी इज्जत की बात में है, हमारे पैगंबर हैं, हम मानते हैं उन्हें, लेकिन उन्होंने उससे भी ऊपर रखा यहूदों ने ने भी कि द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल जो पर्सनैलिटी है ऑन द ग्लोब, दैट इज अल्हम्दुलिल्लाह आवर होली प्रॉफिट हजरत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। तो वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो मैं किसी से मुकाबला उनकी मैनेजमेंट का, इन चीजों का, वो मैं समझता हूँ कि वो मुनासिब भी नहीं है। तो मैं इसीलिए सेकंड टीयर जो लीडरशिप है जो उनके बाद आई है, मतलब हजरत अबू बकर आए हैं, हजरत उमर आए हैं, मैं उनकी बात सिर्फ करूंगा, उससे आगे तो मेरी औकात नहीं है, मेरी हैसियत नहीं है कि मैं इतनी बड़ी हस्ती की लीडरशिप के ऊपर भी कोई कमेंट करूं, और मैं होता कौन हूं उनकी लीडरशिप को किसी से भी कंपेयर करने वाला। लेकिन उनके जो डिसेंडेंट यानी नीचे जो उनके समझ लेंगे इस फील्ड में शागिर्द कह लें, साहबा, जो वही होता है ना कि जो लीडर प्रोड्यूसेस मोर लीडर्स, कि वो जो क्वालिटी ऑफ लीडरशिप उन्होंने हजरत उमर को सिखाई। और वो एक वाकया एक मौलवी साहब का मुझे बड़ा अच्छा लगा, आज भी वीडियो बहुत लंबी हो रही है, मैं भी एक मौलवी लग रहा हूँ, कि एक दिन हजरत उमर जो है वो बड़ी जोरों ज़ारों कतार रो रहे थे, तो किसी ने पूछा कि किस बात पे, तो उन्होंने पता नहीं कितना इस्लामी जो एरिया था और कितने स्क्वायर माइल्स उस पर बनती थी गवर्नमेंट जो है, हमारा जो मुसलमानों का रूल था, तो उन्होंने कहा कि मैं आज इसे कंट्रोल करता हूं, तो मेरा बाप कहता था कि तुम ये कुछ भेड़े नहीं कंट्रोल कर सकते और कुछ जमीन नहीं कंट्रोल कर सकते, तो मुझे मेरे नबी ने क्या से क्या बना दिया। तो लीडर ये होता है सर, लीडर की जो डेफिनेशन हम पूछते फिर रहे हैं उन लोगों से कि जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, नुकसान पहुंचाया है और एक मिनिमम सतह पे ले गए हैं, वो क्या लीडर की डेफिनेशन हमें बताएंगे। वो अगर उनके करीब से भी गुजरे होते लीडरशिप के, तो मुल्क में ये मसाइल तो इस वक्त ना होते। तो लीडर वो होता है जी जो जिसके फॉलोअर्स उससे आगे एरिया बढ़ा दे, यानी कि जब दीन मुकम्मल किया, अल्लाह के नबी जो हैं वो उन्होंने अपना काम मुकम्मल किया और अल्लाह ताला ने उनको जो है वो अपने पास बुलाया, उसके बाद उनके शागिर्दों ने, उनके जो फॉलोअर्स थे, उनके जो दोस्त अहबाब थे, सदीक अकबर साहब, उन लोगों ने मिलकर कितना उस एरिया को बढ़ाया, कितना उस काम को आगे लेके गया। ये होता है लीडर। लीडर इनिशिएट करता है, उसके जो फॉलोअर्स होते हैं उनमें से और लीडर्स निकलते हैं, और वो लीडरशिप फिर कैसे कैसे मर्ज होती है और कैसे कैसे वो जो है वो मिसालें बनती हैं। तो वो कोई ज़रूरत नहीं है कि मेरा ख्याल है मैं आपको पढ़ाऊँ पूरे का पूरा जो जिसे कहते हैं लीडर्स का पूरा जो सेट है आगे, वो पूरे का पूरा लिखा हुआ है, हिस्ट्री लिखी हुई है, हम सबको पता है मुसलमानों की सल्तनत कहाँ से कहाँ तक, उसे सल्तनत कह लें, गवर्नमेंट कह लें, जो भी नाम कह लें, खिलाफत कह लें, वट एवर इज द राइट वर्ड। अगर मेरा कोई वर्ड ऊपर नीचे हो गया हो तो मैं भाई कोई दीनी आलम नहीं हूँ। मैं तमाम तबकों की इज्जत करता हूँ। तो वो आपके सामने है कि फॉलोअर्स ने फिर क्या किया, जो सच्चे फॉलोअर्स थे। तो हम भी काश सच्चे फॉलोअर बने और हम ट्रेड में, इंडस्ट्री में हम मुकाबला करें और पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है उसको उठाएं, ना कि हम अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट पे कॉम्प्रोमाइज करें, हम एक एक दो दो बिलियन मांगते फिरें और मीम्स बनवाएं और कैसी कैसी, मैं आपको बताऊं, मैं इंटरनेशनल पढ़ता हूँ न्यूज़पेपर, ऐसी ऐसी शर्मनाक बातें उसके अंदर छपती हैं ऑथेंटिकेटेड पेपर्स में कि यकीन माने कि मेरे तो बाज़ दफ़ा आंखों में आंसू आ जाते हैं कि ये वो मुल्क है जिसपे हमने इतनी जानें देकर इसको बनाया, और 14 अगस्त को मिली नगमे गा गा के हमने पूरी दुनिया में हमने शोर मचाया होता है, और उसके बाद हम भीख मांगते हैं। कभी हम कहते हैं फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान, हम तो कभी 2 बिलियन हम मांगने जाते हैं सऊदी अरेबिया, तो कभी 4 बिलियन मांगने के लिए किसी और मुल्क में, तो कभी चाइना, तो कभी कहाँ, तो कभी कहाँ। मेरा क्वेश्चन है वाई, क्यों इतने अखराजात आप लोगों ने बढ़ा रखे हैं अपने, क्यों इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियां इस्तेमाल करते हैं, क्यों आपकी अगर हैसियत नहीं है बोरो पैसा करके क्यों ऐसे मंसूबे बनाते हैं थोड़े से कमीशन के लिए कि बाद में मुल्क जो है वो कर्जों में दब जाए, क्यों आप अपनी एक्सपोर्ट्स को बूस्ट नहीं करते, क्यों आप अपनी इंडस्ट्री पे जोर नहीं देते। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ 2-3 जगह पे इंशाल्लाह आपको मेरे प्रोग्राम्स मिलेंगे कि मैं इकोनॉमी में बोलूँ, और इकोनॉमी में बड़ी मैं अपनी रिसर्च और अपना फाइनेंस जिसका स्टूडेंट हूँ उसके बारे में बताऊँ। वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी हो गई है,
اللہ ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आज मेरे लिए एक बहुत खुशी का दिन था और वो वजह मैंने आपको बता दी है कि मुझे लग रहा है कि मेरा बेटा कुछ अरसे में मुझे हरा देगा और द सूनर इट इज द बेटर इट इज, इट विल बी माई सक्सेस, इट विल बी माई बिगेस्ट सक्सेस। अब 3 सवाल जो हैं वो हमने आने वाली कुछ वीडियोस में कवर करने हैं, जिनमें से एक है कि लीडर क्या होता है और कौन से कामयाब प्राइम मिनिस्टर हैं। दूसरा ये है कि यूथ को क्या करना चाहिए, इस पर मैं बड़ी डिटेल में बात कर रहा हूँ। 20 को एक मेरा मीटअप है FNEL के CSR में, वहाँ पे आप लोग आए। इसके नीचे भी मैं लिंक डाल देता हूँ उसका, पहले ऑलरेडी सोशल मीडिया पे हर जगह लिंक पड़ा हुआ है। तो आए, मुझसे मिले, मुझसे सवाल पूछें कि यूथ को क्या करना चाहिए और जो बाकी जो चीज़ें हैं इंशाल्लाह मैं उनका भी जवाब दूंगा और भाईजान की वीडियोस को फॉलो करके उनमें से भी मैं पॉइंट्स निकालूंगा और वो मैं पब्लिक के सामने भी पेश करूंगा। तो ज़रा वो कासिम भाई तो देखेंगे। और आखिरी मेरी अपील है, यार ही इज़ अ वेरी सिंसियर पर्सन, प्लीज़ अगर आप लोगों ने कोई ऐसी वैसी चीज़ें करनी भी होती है वो मुझे ना भेजा करें, मुझसे शेयर ना किया करें, मेरे नंबरों पर ना मेरे दोस्त शेयर करें और ना मेरे फॉलोअर्स शेयर करें। आप अगर समझते हैं ऐसा, आप अपने तक रखें, अच्छा नहीं लगता। एक बड़ी फेमस बात है, जाते हुए कहूंगा, मार्टिन लूथर किंग ने, अल्लाह ना करे उन पर कभी कोई टफ टाइम आए या कोई चीज आए, वो मुझे बड़ी पसंद है वो बात और मैंने बड़ी बार अपने दोस्तों से भी कही। ड्यूरिंग माई हार्ड टाइम्स या ड्यूरिंग माई डिफिकल्ट टाइम्स आई वॉज मोर हर्ट, आई वॉज नॉट हर्ट बाय द वर्ड्स ऑफ माई एनिमीज बट द साइलेंस ऑफ माई फ्रेंड्स। कहते हैं जब मेरे में मुश्किल वक्त था या मुझे लोग क्रिटिसाइज कर रहे थे या मुझे लोग बुरा भला कह रहे थे, तो मैं उन लोगों से दुखी नहीं होता था जो मेरे बारे में गलत अल्फाज बोलते थे। मुझे ज्यादा तकलीफ या ज्यादा दुख अपने दोस्तों पे था जो उन बातों पे खामोश रहते थे। तो ये मैं समझता हूँ एक अच्छा दोस्त जो होता है और सिंसियर जो बंदा होता है, उसका काम होता है कि वो आपके लिए पॉजिटिव बात करे। और जितने भी दोस्तों की जिंदगियां, जो कि हजारों जिंदगियां जिन्हें उन्होंने इम्पैक्ट किया है, उन सबसे मेरी रिक्वेस्ट होगी कि दिस इज द टाइम कि आप पॉजिटिव उनके बारे में बोलें, पॉजिटिव लोगों को बताएं। हु कासिम अली शाह इज, मेरे कागजों में ही इज अ पैट्रियट। वो एक मुहिब वतन इंसान है, पॉजिटिव आदमी है, सेल्फ मेड आदमी है और कम से कम इतने अरसे से मैंने तो कोई गलत चीज नहीं देखी। बाकी अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। कि बात एक्स्ट्रा बोल गया हूँ, इमोशनल था, इमोशनल सा आदमी हूँ, माफ़ी चाहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी वीडियो से मुस्तफ़ीद होंगे। इन्हें फॉरवर्ड करें, शेयर करें और ख़ास तौर पर यूथ के साथ। इंशाल्लाह आप लोगों से 20 जनवरी 2023 को मुलाकात होगी मीटअप में। खुदा हाफिज़।